बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुल के बोल के साथ मैं हूं एतजाज नकी। आज के शो में हम जिक्र करेंगे कि पीटीआई का आज का जो जलसा था वो मनसूख किया गया और बाकायदा तौर पर बानी पीटीआई के हिदायत पर ही मनसूख किया गया है और इस हवाले से राब्तों की इतलात भी सामने आई है, इस पर बात करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ जलसा तो मनसूख किया गया और 8 सितंबर तक ले जाया गया है, लेकिन दूसरी जानिब पीटीआई की जो मौजूदा क़यादत इस वक्त मंजर आम पर है, उनके दरमियान एक फूट की सी फिजा है। ऐसी सूरत हाल क्यों डेवलप हुई और जलसे की मनसूखी को लेकर क्यों मुतजाद आरा सामने आ रही हैं, इस पे भी बात करेंगे। इसके साथ साथ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल के दौरान बानी पीटीआई की सहाफियों से गुफ्तगू करने पर पाबंदी की हिदायत की है कि वो सहाफियों से बातचीत ना करें। और इसके साथ साथ आज सुप्रीम कोर्ट में जो मुबारक सानी केस का मामला था उसका क्या अहवाल हुआ और क्या रिमार्क्स आए, क्या दलाल सामने आए और फैसले में तब्दीली जो सामने आई है इसका क्या इंपैक्ट जो है इस वक्त ओवरऑल मौजूदा सूरत हाल पर पड़ेगा। बात करने के लिए पैनलिस्ट भी हमारे साथ मौजूद हैं, जुबैर अली खान, खालिद जमील, सलमान अनीस और बिशारत राजा। मैं सबसे पहले तो जुबैर अली खान आपसे जानना चाहता हूं, ये आज पीटीआई का जो जलसा मनसूख हुआ, जाहिर है हम देखते हैं कि जब भी कोई जलसा होता है पीटीआई का माजी करीब में एक रिकॉर्ड जो हमारे पास मौजूद है उसमें हुकूमत एनओसी आखिरी वक्त पे जो है वो मनसूख कर देती है। लेकिन दूसरी जानिब हमने देखा कि आज एक एहतजाज की सी सूरत हाल भी रही है मजहबी जमातों के हवाले से भी, और फिर बल्कि जब वो एहतजाज करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंच जाते हैं, उनको रोकने वाला कोई नहीं होता। दूसरी जानिब पीटीआई को जलसा मनसूख करना पड़ता है और कारकुनान को आज तरनौल पे भी रोका गया है। तो ये हुकूमती पॉलिसी में एहतजाज को लेकर मुख्तलिफ जमातों के हवाले से तजाद क्यों है? देखिए, सबसे पहले तो एक चीज जो कल पूछा जा रहा था कि बानी पीटीआई कौन होता है, सवाल पूछने वाला, आज उन्होंने अपनी पावर जो है, जो शो ऑफ स्ट्रेंथ है, जिस जलसे का मकसद जो होता है वो यही शो ऑफ स्ट्रेंथ होती है। और आज इमरान खान ने ये साबित किया कि उनकी इतनी स्ट्रेंथ है कि उनके पास अडियाला जेल में जो है वो कैदी को सुबह जगाया भी जाए और उनके पास जो है उनका पैगाम उन तक पहुंचाया जाए और उनसे ये गुजारिश की जाए कि जलसा जो है वो मनसूख कर दें। तो एक चीज जो अवामी ताकत है, जो अवामी मकबूलियत है, उसका तो अंदाजा हुक्मरानों को भी है, इक़्तिदार के ऐवानों में जो लोग बैठे हुए हैं उनको बखूबी है। इसीलिए अलग सुबह ही बानी पीटीआई के साथ जो है वो मुलाकात करवाई गई। हमने देखा कि अडियाला जेल के अंदर जिस तरह आज भी ये हिदायत दी गई है कि वो सहाफियों से गुफ्तगू नहीं कर सकते। पिछले हफ्ते ये अडियाला जेल के हुकाम जो हैं वो इमरान खान से सियासी रहनुमाओं से मुलाकात के दौरान ये टोकते रहे कि आप सियासत के ऊपर बात नहीं कर सकते। लेकिन आज सुबह सवेरे ही जो है वो आजम स्वाति को प्रोटोकॉल के साथ पहुंचाया गया। ये कोशिश की गई कि ये सारी रात जो है ये एंगेजमेंट जारी थी और कोशिश की जा रही थी कि किसी तरीके से ये जलसा जो है वो मनसूख कर दिया जाए, क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रेशर था। क्योंकि अली अमीन गड्ढापुर साहब जो खैबर पख्तूनख्वा के से काफिले से की सूरत में आ रहे थे, उनके पास क्रेनें भी मौजूद थी, उनके पास अफरादी कुव्वत भी मौजूद थी, उनके पास तमाम वो मशीनरी मौजूद थी जो कि रास्ते में आने वाली तमाम रुकावटों को दूर कर सकती थी। तो हुकूमत को ये बखूबी अंदाजा था, असल हुक्मरानों को बखूबी अंदाजा था कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस तरीके से बज़िद है कि एनओसी के बगैर जलसा करेंगे और अगर ये जलसा हो जाएगा, जलसा करने की इजाजत तो दी नहीं जा रही थी, रुकावटें खड़ी की जानी थी, तशद्दुद होता, तसादम होता, तो उस तसादम की सूरत में हुकूमत को बैकफुट पर जाने पड़ता ही पड़ता। तो इसलिए हुकूमत को अब थोड़ी सी इमरान खान के साथ एंगेजमेंट भी शुरू की है और बुनियादी तौर पर यही पैगाम दिया गया है और उसी की बुनियाद पर जो है वो जलसा अब मनसूख हुआ है। इमरान खान ने इसके बदले में एक तो ये एनओसी जो है वो 8 सितंबर की, आपने देखा कि जब ऐलान हुआ कि 8 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा आजम स्वाति ने ये ऐलान किया कि वो जलसा करेंगे, तो आधे घंटे बाद वो एनओसी भी मंजर आम पर आ गया। हालांकि उसके लिए कोई दरखास्त नहीं दी गई थी, कुछ भी नहीं हुआ था। इससे पहले तहरीक इंसाफ जो है वो दरखास्तों के लिए दौड़े लगाती थी, लेकिन उनकी दरखास्त जो है वो मंजूर नहीं होती थी। लेकिन आज अचानक से ये सारी चीजें जो है वो उनकी मानी गई है, दरखास्त भी मंजूर हो गई और 8 सितंबर का टाइम भी
पूरा उतरेंगे या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। वक्त ही बताएगा। अच्छा, इस पे मजीद भी थोड़ी सी बात करते हैं। मैं खालिद जमील से आपसे जानना चाहता हूं, जैसे ही गुज़िश्ता रोज एनओसी मनसूख हुआ, आज हमने देखा कि ज़ाहिर है जो सियासी क़यादत थी पीटीआई की, वो बज़िद थी जलसा करने के हवाले से, और उन्होंने तरनोल के मकाम के हवाले से बाकायदा अनाउंस भी किया था। लेकिन हम देखते हैं कि जैसे ही ये एनओसी मनसूख होता है, अगले दिन जो भी जलसे का मकाम होता है वहां पर पुलिस पहुंच जाती है, पकड़ धकड़ शुरू होती है, गिरफ्तारियां कर ली जाती हैं। तो क्या हुकूमत खुद भी कोई इंतशार चाह रही थी? देखें, दो चीजें हैं। एक तो ये जलसा मनसूख नहीं हुआ, रीशेड्यूल हुआ है। और जैसे जुबैर अभी कह रहे थे कि एनओसी 22 तारीख का कैंसिल किया गया, लेकिन साथ ही सुबह बगैर दरखास्त किए डिप्टी कमिश्नर ने 8 सितंबर का इजाजतनामा जारी कर दिया। उसके साथ कुछ कंडीशंस लगाई हुई हैं, और साथ जो यहाँ पर डीआईजी ऑपरेशन है और डीआईजी सिक्योरिटी है, एसएसपी सिक्योरिटी और ऑपरेशन है, उनको भी सीसी किया गया कि ये इस जलसे की सिक्योरिटी अरेंजमेंट भी आपकी जिम्मेदारी होगी, जिले इंतजामिया सिक्योरिटी भी फराम करेगी। तो ये इसके अंदर आपको ये आपको चेंज जरूर नोट करना चाहिए। और दूसरा जो है कि ये मामला दूसरा जो है कि देखें, जो इस बात को आप इख्तिलाफ राय कह रहे हैं या जिस बात को आप जिद कह रहे हैं, ये इस वक्त ये पीटीआई की लीडरशिप की जिद नहीं है, ये पाकिस्तान की अवाम की जिद बन चुकी है। आप 8 फरवरी का इलेक्शन उठा लें, उससे पहले की तमाम सियासी सरगर्मियां उठा लें, 8 फरवरी के बाद की सियासी सरगर्मियां उठा लें, आप डंडे के ताकत के ऊपर, आप रियासती जबर की ताकत के ऊपर, आप हुकूमत के जो रियासती मशीनरी होती है उसके हथकंडों के तहत लोगों को मजबूर तो कर लेंगे कि आप कैद करेंगे, बंद करेंगे, जेलों में डालेंगे, 16 एमपीओ के तहत जो है कि आप लोगों के घरों में नजर बंद करेंगे, लेकिन आप सोच पे पैरे नहीं बिठा सकते। ये चीज अब हुकूमत के अंदर और हुकूमत के पीछे जो हुकूमत है उनमें भी ये रियलाइजेशन आ चुकी है, और यही वजह है कि अब उन्होंने ये देखा कि हमने तो एनओसी मंसूख कर दिया, लेकिन अब चारों अतराफ से लोग रवाना हो चुके हैं। आपने स्वाबी से लेके सखर तक मोटरवे के, आप आज सुबह जाए ना, आप सोशल हैंडल जो है नेशनल हाईवे और मोटरवे का उठा के कि कौन सा ऐसा इंटरचेंज है जो आपने बंद नहीं किया, कौन सी ऐसी इमरजेंसी दी गई वहां पे? क्या हर जगह पे सड़कें बन रही हैं, तामीर और मरम्मत का काम हो रहा है? नहीं, काफिले आ रहे थे। तो आपको ये खदशा था कि यहाँ पे एक इतना बड़ा हजूम, एक तरफ पोलिटिकली जो बहुत ज्यादा गुस्से में है, शदीद इस्तराब में है कि पाकिस्तान में आइन और कानून की हुकूमत की हुक्मरानी है नहीं है, यहाँ पे नाफरमानी की हुकूमत है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। और दूसरी तरफ इस्लामाबाद में ही इंतहाई हसास तरीन मामले के ऊपर टी चौक और शारा दस्तूर और रेड जोन के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक फैसले के खिलाफ जो है कि मजहबी जमातें जो है कि वो पहुंच चुकी हैं, और अगर उसमें जरा सी भी आज कोई लर्जिश होती, जरा सी भी उसमें आज कोई कोताही होती, तो एक बड़ा हादसा वहां पर भी, और एक ये पोलिटिकली मिलकर ये खुदा न खास्ता खदशा ये था हुकूमत को और हुकूमत के पीछे जो हुकूमत है उन दोनों को, कि अगर ये बांग्लादेश वाले हालात पैदा हो गए तो फिर कंट्रोल करना मुश्किल होगा, फिर ये सोचा जाएगा कि किसकी मंजिल क्या है। और महमूद खान अचकज़ई ने आज जो तरनोल में कहा कि हसीना वाजिद को तो भागने के लिए मौका और जगह मिल गई थी, शहबाज शरीफ को भागने की मौका और जगह भी नहीं मिलेगी, तो ये नौबत यहां तक आ चुकी है। इसलिए ये सारा का सारा एहतमाम किया गया, सूरत हाल जो है वो की गई। ठीक है, बांग्लादेश की सूरत हाल का खदशा मौजूद था, और फिर आपको टाइम देते हैं आगे। जी अच्छा, अब इसमें सलमान अनीस साहब आप ये बताइएगा कि आपके इल्म महमूद अचकज़ई का भी जिक्र किया गया, उन्होंने कहा पाकिस्तान का आईन इजाजत देता है किसी भी सियासी जमात को कि वो जो है वो एहतजाज करे। हमने कौन से डंडे उठाए या बंदूकें उठाई हुई हैं, लोग ही आ रहे हैं, जलसा हो रहा है। और इसके साथ साथ आपके इल्म है कि आर्मी चीफ ने भी गुज़िश्ता दिनों में यह बात की थी कि जो आइन और शरीयत को नहीं मानता वो पाकिस्तानी नहीं। तो अब ये जो पीटीआई को, फकत पीटीआई को रोका जाता है जलसे से, एनओसी मनसूख या रीशेड्यूल किया जाता है, इस क्या आपकी ये हुकूमत समझती है कि वो पाकिस्तानी नहीं, या आइन सिर्फ पीटीआई को इजाजत नहीं देता? क्या मामला क्या है? नहीं, हुकूमत ये नहीं समझती कि वो पाकिस्तानी नहीं है। मेरे ख्याल है हुकूमत ये समझती है कि वो इंतशारी टोला है, जिसकी वजह से ये सारे इकदाम किए जाते हैं। अगर पिछले 24 घंटों के ऊपर एक नज़र डालें तो उसमें एक चीज़ ये थी कि ये जो जलसे की रीस्केड्यूल का पूरा मामला था, इसके अंदर इस्लामाबाद के अंदर बहुत हाई लेवल की मीटिंग हुई, जिसके अंदर चीफ कमिश्नर मौजूद थे, आईजी इस्लामाबाद मौजूद थे, साथ ही साथ जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनके वहाँ पे हुकाम मौजूद थे, और उन्होंने जो है वो ये कलेक्टिवली डिसीजन लिया कि ये जो जलसा पीटीआई का है इसको थोड़ा सा रीस्केड्यूल किया जाए, क्योंकि इस्लामाबाद के अंदर ऑलरेडी पॉलिटिकल एक्टिविटी और टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। तो ये तो एक चीज़।
دوسری چیز یہ کہ جس طرح پہلے ذکر کر رہے تھے کہ یہ صرف ہم پی ٹی آئی کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیوں کرتے ہیں اسپیسیفکلی، کوئی پی ٹی آئی کو ٹارگٹ نہیں کر رہا. اور جس طرح محمود اچکزئی کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ جلسے جلوس کے اوپر تو بالکل کوئی پابندی نہیں ہے. آپ نے ماضی کے اندر دیکھا ہے جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جب انہوں نے جلسہ کرنا ہوتا ہے تو وہ جلسہ کرتی ہیں، وہ این او سی کا انتظار نہیں کرتی. اگر آپ نے کل کے بیانات دیکھیں وہ بیرسٹر سیف کے جو آفیشیل اسپوکس پرسن ہیں کے پی کے گورنمنٹ کے، اور ساتھ جو سی ایم کے پی کے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب، انہوں نے بھی کچھ اسی قسم کے بیانات دیے تھے. شیر افضل مروت نے بھی اسی قسم کے بیانات دیے تھے کہ ہمیں این او سی کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے جلسہ کرنا ہوگا تو ہم کریں گے. مسئلہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے نا پیپل آر ناٹ دیئر ود دیم. یہ ایک برنگنگ، وہ جس طرح کہتے ہیں نا برنگنگ اسٹارم ان اے ٹی کپ، یہ ویسی بات ہے کہ لوگ چل پڑے ہیں سکھر سے اور اس کے بعد بلوچستان سے اور کے پی کے سے، اور انہوں نے آ کے یہاں پہ پوری کی پوری جو ہے نا وہ تختہ الٹ دینا ہے. اور بنگلہ دیش کے ساتھ اس کو سارے معاملے کا اس کا کمپیریزن کرنا یہ بالکل جسٹیفائڈ نہیں ہے. جو بنگلہ دیش کی عوام تھے وہ اپنے انڈیویجول حقوق کے لیے نکلے ہیں، وہ اتنے اویئر تھے اور پولیٹیکلی ایجوکیٹڈ تھے کہ وہ کسی حکمران یا فرد واحد کے لیے کٹنے مرنے کے لیے باہر نہیں آئے، وہ اپنے حقوق کے لیے باہر آئے ہیں. آن دا کنٹری اسلام آباد کے اندر جو آپ سچویشن دیکھ رہے ہیں خاص طور پہ پی ٹی آئی کے تناظر کے اندر، وہ ایک فرد واحد کی بات کو سنتے ہوئے معاملات کو لے کے آگے چلتے ہیں جس کے اندر کنفیوژن بہت زیادہ ہے. جیسا بھی ذکر ہو رہا ہے کہ صبح 7:30 بجے اعظم سباتی صاحب کو جی آج جیم کیوں تھا پورا ملک سر؟ اگر ظاہر ہے پاور ہی نہیں اس لیے کیونکہ آپ کا سپریم کورٹ کا جو ڈیسیجن ہے اس کے اندر منڈے میں آلریڈی منڈے کو جو ہے وہ ایکٹیویٹی ہوئی سپریم کورٹ کے احاطے کے اندر، اور پارلیمنٹ کے جو پارکنگ لاٹ ہے اس کے اندر لوگ داخل ہوئے، اور جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں ان کا خدشہ یہ تھا کہ یہ والا جو ڈیسیجن ہے یہ زیادہ پرابلمیٹک ہو سکتا ہے، اس وجہ سے پورے کے پورے شہر کو کارڈن آف کیا گیا. اس میں اسپیسیفکلی ریڈ زون کا ایریا ہے اگر آپ نے دیکھا ہو شاہ جی. باقی جو اس شہر کے جو داخلی راستے بند کیے گئے وہ اس پورے کے پورے ہجوم کو اور ایک بڑے موب کو روکنے کے لیے تھے. تو آپ اسلام آباد کی حدود کی بات کر رہے ہیں، ویسے تو موٹر بیس پہ بھی جیسے آپ نے جس طرح یہ بات کی پی ٹی آئی کے لوگوں کی، اس میں صرف ایک چیز ایڈ کر لیجیے گا. کل رات کو چیف سیکرٹری کے پی کے اور آئی جی کے پی کے نے بھی 2 لیٹرز نکالے، اور وہ انہوں نے جو اپنے تمام ملازمین ہیں ان کو لیٹر لکھ کے روکا کہ آپ کو جو یہ پولیٹیکل پارٹیز پریشرائز کر رہی ہیں اس ریلی میں شامل ہونے کے لیے، آپ اس کا حصہ نہیں بن سکتے. تو علی امین گنڈا پور کا تو یہ کنٹرول ہے اپنے صوبے کے اوپر، اپنا آئی جی اور اپنا چیف سیکرٹری ان کے ساتھ نہیں ہے، انہوں نے لیٹر نکالا ہے. اس کے بارے میں بھی ذرا سوال پوچھیں کہ دیکھیں اس کے بارے میں بھی سوال رکھتے ہیں. چلیں جی وہ بھی سوال آگے رکھ لیتے ہیں. لیکن بیچارے راج صاحب یہ بتائیے گا، ہم نے دیکھا ہے کہ اتنا جلسے کا امپیکٹ نہیں ہوتا، آج جتنا جلسہ رکنے کا اثر جو ہے وہ ہوا ہے، بلکہ حکومت کا جو ہے وہ ترا نکل جاتا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ اس وقت حکومت نے جو کوشش کی، جو کاوش کی، جس طرح سے ملاقاتیں ہوئی وہ ہم سب کے سامنے ہے، مگر پاکستان تحریک انصاف کی کیا اسٹریٹجی ہے؟ کیا کہیں یہ تو نہیں ہے جیسے وہ کنٹینر رکھ کے 3 مہینے تک پہلے بھی حکومت کو کنفیوژن میں ڈالے رکھا تھا اور خود بھی پی ٹی آئی اپنے کارکن کو جو ہے وہ ایکٹیو رکھ رہی تھی، کیا اسی حکمت عملی کے تحت پاکستان تحریک انصاف چل رہی ہے؟ بہت شکریہ نقی صاحب. ایک تو میں ذرا سلمان انیس صاحب نے کہا کہ یہ انتشاری ٹولہ ہے، میں نے جواب دے دوں تھوڑا سا اگر آپ اجازت دیں تو. سلمان انیس صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. سلمان صاحب نے انتشاری ٹولہ کس نے قرار دیا ہے؟ میں یہ تو پاکستان کی عوام نے تو نہیں قرار دیا ہے نا. اگر پاکستان کی عوام انہیں انتشاری ٹولہ قرار دیتی تو 8 فروری کو جس طرح سوات سے لے کر رحیم یار خان تک لوگ نکلے اور بلے پر انہوں نے مور لگائی، اگر انتشاری ٹولہ ہوتا تو بلے پہ مور نہیں لگائی، ان کو تو انتخابی نشان نہیں ملا. آپ بھی اپنے لیڈر کی طرح ساری باتیں کر جاتے ہیں نا. بشارت راجہ صاحب ڈھونڈ کر بات تو سنیں سر، سلمان صاحب نے آپ کی بات میں بولا نہیں ہوں. ڈھونڈ کر پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدواران کو ڈھونڈ کر انہوں نے ان کے انتخابی نشان پر مور لگائی. اگر یہ انتشاری ٹولہ ہوتا تو ایسا نہ ہوتا. دوسرا انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کو ٹارگٹ نہیں کیا جا رہا ہے. ان کے بقول یہ جو جتنے بھی کنٹینر لگائے گئے اور سڑکوں کو بند کیا گیا، اس پر یہ پھول لے کر کھڑے تھے. جناب پی ٹی آئی کے کارکنون آ رہے تھے، وہ پھول لے کر کھڑے تھے جناب کہ ہم ان پر گل پاشی کریں گے. کمال کرتے سلمان انیس صاحب، پورا ملک جام کر دیا گیا. صبح سپریم کورٹ جاتے ہوئے جس طرح میں خجل خوار ہوا، 2 سے 2.5 گھنٹے میں ایک ہی جگہ پھنسا رہا یہ ڈبل روڈ کے قریب. آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی آپ کے لیے پورا ملک صرف اسلام آباد ہے، پورے ملک میں نہیں ہو رہا، صرف اسلام آباد کی بات ہو رہی ہے. کلرکار کو کیوں بند کیا؟ کلرکار کو کیوں بند کیا حضور آپ نے؟ صاحب آپ بھی یہ جو حضور بات کر رہے تھے کلرکار کو بند کیا آپ نے رواج کو بند کر دیا، آپ نے پورا جواب ملک جام کر دیا. آپ جواب تو سنیں سر، تعمل سے جواب سنیں. اب یہ تو بات میں وزن نہیں ہے بلا وجہ کی جو بات سر آپ اگر ڈس ایگری کریں گے تو اپنے ٹائم پہ کیجیے گا پلیز. جو بات شاہ صاحب نے کی کہ اس حکومت کو جو سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ جب پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ کامیاب ہو جائے گا
اور پھر جو یہ جو حکومت ہے یہ اپنے پر اوپر تھوڑا چلتی ہے جی. شہباز شریف جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں, وزیر اعظم ہیں, وہ آئے روز تقریر کرتے ہیں, وہ برجستہ اس کا اظہار بھی کرتے ہیں, اور کئی دفعہ وہ بات کرتے کرتے اس کو ٹوسٹ کر دیتے ہیں. جس طرح کل انہوں نے کہا کہ میں بلا خوف و تردید, وہ ان کا اپنا جو ہے میں اس ملک کا یک جان دو قالب والی بات آ گئی. تو یہ جب حکومت اس طرح کا دوسروں کے لاٹھیوں پر بیساکھیوں پر چلے نا تو وہ زیادہ دیر قائم نہیں رہتی. یہاں پر مجھے عبداللہ حسین کا ایک قول یاد آ رہا ہے کہ تضادات سے بھرا ہوا جو مجموعہ ہوتا ہے نا, کوئی بھی شخص ہو وہ زیادہ دیر چل نہیں سکتا. یہ حکومت کمزور بیساکھیوں پر کھڑی ہے. اس سے خطرہ یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جلسہ کیا, اور پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ کامیاب ترین جلسہ ہوگا پاکستان کی سیاسی تاریخ میں. سیاسی تاریخ سے اٹھا کر دیکھیں, پیپلز پارٹی کے بعد اس ملک کے اندر جتنے بھی جلسے بڑے جلسے کیے, کراؤڈ اکٹھا کیا, وہ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف نے کیا. ان کے اشیر کوئی بھی, یہ دیکھیں اکتوبر میں میاں نواز شریف صاحب لندن سے آئے تھے نا, پوری حکومتی مشنری استعمال کر کے لوگوں کو امڈوایا گیا. لوگ امڈے نہیں, لوگوں کو امڈوایا گیا, لیکن اس کے باوجود بھی وہ بات نہ بنی تو پھر میاں صاحب نے وہاں کو بوتر اڑائے اور چل سوچا لو گے. جناب چلے میں آگے بڑھتا ہوں. زبیر یہ بتائیں, ظاہر سیاست کے حوالے سے یا سیاسی فلسفی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ولینر کا ایک بڑا نام ہے. اس نے بھی کہا تھا کہ سیاست میں اگر آپ آگے بڑھیں تو اتنی گنجائش ضرور رکھیں کہ 2 قدم پیچھے ہٹنے کی بھی گنجائش ہو, یعنی اگر کوئی تلخی اس لیول پہ پہنچے. اور پھر ظاہر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب کوئی بڑا جمپ لینا ہو تو آپ جو ہے 2 قدم پیچھے ہٹتے ہیں اور پھر آپ ایک لانگ جمپ لیتے ہیں. تو یہ بتائیے گا کیا آج کچھ اسی اصول کو فالو کیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے بھی کہ آج یہ جلسہ روکا ہے, پھر 8 ستمبر کو جو ہے وہ ایک بڑا جلسہ کرنے جا رہی ہے؟ دیکھیں میں آپ کے سوال کا جواب دوں گا, لیکن اس سے پہلے جو ہے وہ ہمیں فیک نیوز کو بھی ڈسکریج کرنا چاہیے. اور سلمان نی صاحب جو ہیں وہ بڑا ماشاءاللہ بڑا اچھا بولتے ہیں, اور جب یہ بات کرتے ہیں جس طریقے سے یہ دلائل دیتے ہیں تو عطا تارڑ اور رانا مشہود صاحب کو بھی پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. لیکن ان کے دلائل میں جب وہ فیک نیوز کا سہارا لیتے ہیں تو وہ تھوڑا سا ہمیں اس کی بھی تصدیق کرنی چاہیے. جن 2 لیٹرز کا یہ حوالہ دے رہے ہیں وہ لیٹر جو ہیں وہ جعلی تھے, وہ فیک لیٹرز تھے, اور وہ فیک لیٹر جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر سرکولیٹ کر رہے ہیں. جہاں تک رہی آپ کی بات کی, آپ نے جو سوال پوچھا, دیکھیں اس وقت آج اگر یہ جلسہ ہو جاتا تو اس میں جو عمران خان نے حاصل کرنا تھا یا پاکستان تحریک انصاف نے حاصل کرنا تھا وہ یہی تھا. مقصد یہی ہوتا ہے کہ اپنی اسٹرینتھ جو ہے وہ شو کرنی تھی, اور وہ اسٹرینتھ آلریڈی شو کر دی گئی ہے. اور دوسری سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ عمران خان کے لیے کھونے کے لیے تو کچھ بھی نہیں ہے. وہ اڈیالہ جیل میں موجود ہیں, وہ 1 سال سے زائد ہو گیا ہے وہ قید میں ہیں, ان کی اہلیہ جو ہے وہ بھی قید کاٹ رہی ہیں. پارٹی کو جو ہے وہ توڑنے کی کوشش کی گئی, ان کے پاس تو کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا. اور اگر یہ جلسہ ہوتا تو پھر اس کے نتیجے میں تصادم ہوتا تو کون اس کا شکار ہوتا؟ عام آدمی جو ہے وہی اس کے نتیجے میں آنسو گیس کے شیل کھاتا, خدا نخواستہ کوئی گولی چلتی تو اس کا بھی سامنا جو ہے وہ عام آدمی نے ہی کرنا تھا. تو عمران خان نے, میں سمجھتا ہوں کہ ایک زیرک سیاستدان کی طرح یہ فیصلہ کیا ہے کہ انہوں نے اپنی سیاست کے لیے اپنے ورکرز کو ایندھن نہیں بنایا. آج جو ترنول سے جو گرفتاریاں ہوئی ہیں, ان گرفتاریوں کی اگر آپ فہرست نکالیں تو اس میں جو پیشہ کا جو خانہ ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ میں مصری ہوں, کوئی کہتا ہے کہ میں پلمبر ہوں, میں نے فروٹ کی ریڑھی لگائی ہوئی تھی, کوئی کہتا ہے کہ میں مزدور ہوں. یعنی وہ لوگ اس جلسے میں شرکت کرنے کے لیے آئے ہیں جو پاکستان کی میجورٹی ہے, جو لوور مڈل کلاس اور لو انکم کے لیول کے لوگ ہیں, وہ پاکستان تحریک انصاف کا اس وقت ورکر بن چکا ہے. یہ لوگ, یہ جس طریقے سے بات یہاں پر ہوئی کہ یہ عمران خان کی پکار پر آئے ہیں یا ان کی کال پر آئے ہیں, ایسا ہرگز بھی نہیں ہے. جب عمران خان اقتدار میں تھے تو اس وقت پی ڈی ایم کے ساتھ بھی بہت بڑی تعداد میں عوام تھے, کیونکہ اس وقت عمران خان کی حکومت سے وہ لوگ تنگ تھے. اب جو موجودہ حکومت ہے اس سے تو عوام جو جان چھڑانا چاہ رہی ہے, کیونکہ ایک تو ان کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے, دوسرا ان کے جو فیصلے ہیں وہ براہ راست عوام کی کمر کو توڑ رہی ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ یہ صرف کسی ایک عمران خان کی کال کی بات ہے, تو عمران خان تو جیل میں بیٹھا ہوا ہے, وہ تو منظر عام پر آ ہی نہیں رہا. وہ تو اگر کلٹ ہوتا تو ان کو دیکھنے والے تو لوگ, اس کا پیغام جو ہے وہ جا رہا ہے معاشی پالیسی, اور
جب جب یہ کال دی جائے گی، چاہے 100 مرتبہ یہ جلسہ منسوخ ہو، یہ عوام باہر نکلیں گے، کیونکہ عوام آئے گی، کیونکہ وہ حکومتی پالیسیوں سے بھی تنگ ہے اور وہ طبقہ جو ہے وہ آئے گا یقیناً۔ یہ ایک اہم پوائنٹ ہے اور یہ ظاہر ہے اسی سے حکومت کے ذہن میں بھی میرے خیال میں اس میں بہت سی چیزیں جو ہے وہ سامنے آتی رہی ہیں، لیکن اس پہ مزید بھی بات کریں گے۔ اور پھر اس جلسے کو لے کر ودن پارٹی جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اس میں مختلف آرا کیوں ہیں، بات کریں گے۔ بریک کے بعد ساتھ رہیے گا۔